अंशु के सीनियर तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ आलमे के प्रोग्राम में बदलो पाकिस्तान शेताहस्ते मरूची के वश न्यूज़ शिंग कनक बुते पाकिस्ताना नो नाशरकारिये के गेशबुआने वाक़यात बिलावल भुट्टो बयानी बाबताई प्रोग्राम के कनक बुतक मज़ीद हवाले मैं गुना सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ आलिम साहब गुमा गपो हालकम। अस्सलाम वालेकुम जनाब जी। सर पहले तो आपका बहुत शुक्रिया टाइम देने का। बताइएगा कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात और बिलावल भुट्टो की दहशत गर्दी से मुतालिक आपका ये जो प्रोग्राम है वो आज वश न्यूज़ में नशर किया जाएगा। आपने बड़ा इस पर तफसीली जायज़ा लिया है। सर आपसे पूछना चाहते हैं कि दहशत गर्दी से मुतालिक जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ये जो बयानिया है वो पाकिस्तान में किस हद तक मज़ीद दहशत गर्दी की तरफ धकेलेगा? बात यह है कि उन्होंने तो पोजीशन ये ली है कि जो कौमी सलामती की कमेटी की मीटिंग के बाद दो तरह के मौक़िफ़ आए। एक मौक़िफ़ आया वज़ीर ख़ारजा का कि हम किसी सूरत में तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात नहीं करेंगे। फिर उससे पहले बयान बड़ा सख्त आया था कि जी हम राना साहब जो है सनाउल्लाह जो वज़ीर दाखिला हैं उनका बयान था कि जी हम तो अफ़गानिस्तान के अंदर जाके भी तहरीक तालिबान की कभी गाहों पे हमले करेंगे। उसमें बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया अफगान वजारत दिफा का, तो वो फिर पीछे हट गए। तो उन्होंने कहा जी हम तो बातचीत करेंगे। तो मैंने उस पर कमेंट किया था कि भाई वो लड़े बगैर बातचीत कैसे हो जाएगी, पहले तो आप उनसे लड़े ना, वो तो चैलेंज कर रहे हैं आपको। तो बिलावल भुट्टो के उस बयान के बाद वो फिर राना सनाउल्लाह को अपना बयान वापस लेना पड़ा था बातचीत के हवाले से और उन्हें उनके साथ मुसालहत करने के हवाले से। तो मैं समझता हूँ कि जो कौमी सलामती कमेटी के इजलास में बात तो ये की गई है कि हर तरह की दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ऐसे ऐलान हम पहले भी सुनते रहे हैं और इससे पहले हमने देखा कि इमरान खान ने 50,000 के करीब लोग वापस लेकर आए, जिसमें 10,000 तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग भी थे। इसमें जाहिर है कि पिछली फौजी क़यादत भी शामिल थी। उनकी आशीर्वाद के बगैर या उनकी लीडरशिप के बगैर ये नहीं हो सकता था जनरल बाजवा की और जनरल फैज़ की। और जनरल फैज़ खुद गए थे उस बातचीत के लिए। तो ये लोग वापस आ गए। तो जो कुछ रद्दल फसाद में हुआ और जो ज़रबे अज़्म में हुआ कि इन लोगों को धकेल दिया गया था और ये अफगानिस्तान में जाके पनाह गज़ी हो गए थे और ये अफगान तालिबान के साथ मिलकर इन्होंने अमेरिका के खिलाफ जहाद किया था। उससे पहले जब ये जहाद चल रहा था अमेरिका के खिलाफ, तो अफगान तालिबान ने पाकिस्तान में आकर तहरीक तालिबान के पास आके पनाह ली थी और इन्हें हमने कायम रखा था। हमने बड़ी खुशियां मनाई थी तहरीक तालिबान अफगानिस्तान की फतह की। और इमरान खान ने कहा था कि जैसे ये गुलामी का शिकंजा टूट गया है। ख्वाजा सफदर ने भी अल्लाह ताला का बड़ा करम का शुक्रिया अदा किया था कि देखिए एक तरफ तमाम ताकत और दूसरी तरफ अल्लाह का करम, ये उन्होंने बयान दिया था जब तालिबान की फतह हुई थी। तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ये नरम गोशा था जो हमारे रियासती इदारों में भी मौजूद था। तो अभी जो फैसला करना पड़ रहा है वो बड़ा मुश्किल फैसला है। मुझे अभी भी कन्फ्यूजन नज़र आता है, कोई क्लियर सोच नज़र नहीं आ रही। क्योंकि जो ये वो लोग हैं कि जिनके बारे में नरम गोशा रहा है और ये 40 साल की जहादी पॉलिसी को रिवर्स करने में, वापस उल्टाने में वक्त लगेगा, लेकिन इसके अलावा चाराकार नहीं है। अब देखिए, अब आप पख्तूनख्वा के अवाम खड़े हो गए हैं अमन का परचम, सफ़ेद परचम लेकर, और वो तालिबान के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं कि हम तालिबान को आने नहीं देंगे और तालिबानाइजेशन नहीं होने देंगे। तो इसी तरह आप देख रहे हैं कि आपके साहिली पट्टी में बलूचिस्तान की हक दो तहरीक चल रही है, लोग बाहर निकल रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी लोग अपनी हकूक के लिए, अपने कौमी ज़राए और ज़मीन के लिए और रोज़गार के लिए बाहर निकले हैं। तो ये नई तहरीकें अवाम की उठ रही हैं, अवाम ओनरशिप लेना चाह रहे हैं। यही स्टेक होल्डर है कि जो अमन की तहरीक है, यहाँ हमें नज़र आती है या हमें कई और जगहों में नज़र आती है। तो रियासत को इनकी आवाज़ सुननी चाहिए, इनके साथ खड़ा होना चाहिए। उनके बगैर ये दहशतगर्दी को ख़त्म नहीं कर सकेंगे। तो जो बिलावल भुट्टो ने स्टैंड लिया है वो अच्छा स्टैंड लिया है और उन्हें खुरासानी जो है स्पोक्समैन है या तर्जुमान तहरीक तालिबान पाकिस्तान के, उन्होंने बड़ी धमकी दी है उन्हें नाम लेकर। तो ये बड़ा खौफनाक किस्म का रद्द-ए-अमल आया अफगानिस्तान से। और हमें ये उम्मीद क्यों रखी हमने,
ہم نے یہ کیوں فرض کر لیا تھا کہ اگر طالبان کی حکومت کابل میں آ گئی تو وہ ہماری دوست ثابت ہوگی اور ہمیں مدد کرے گی تحریک طالبان پاکستان سے بات چیت میں، ان کے ہتھیار گرانے میں. لیکن وہ تو لگتا ہی ہے کہ ان کے سرپرست بن گئے. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ بھئی وہ تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں، وہ تو آپ کے اپنے پاکستان کا ضروری معاملہ، آپ جانیں وہ جانیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک طالبان افغانستان اور یہ ایک ہے، اور تحریک طالبان پاکستان والوں نے بیعت کی ہے تحریک طالبان افغانستان کے امیر پہ، مولوی ہیبت اللہ پہ. انہوں نے اس کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، وہ اس کے امیر ہیں وہ. تو یہ لوگوں کو آپ علیحدہ علیحدہ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اور یہ ظاہر ہے کہ یہ طوفان جو برپا ہوا ہے ایک بہت زیادہ وحشت کا افغانستان میں، وہ پاکستان تک لانا چاہتے ہیں. اس کا اعلان کر دیا ہے تحریک طالبان پاکستان نے. وہ جنگ کا اعلان کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم اس فوج کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں اس نظام کو پاکستان کے ہم نہیں مانتے، آئین کو نہیں مانتے. اور یہ جو جماعتیں کر رہی ہیں، ان کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ ان کے لیڈروں کو نشانہ بنائیں گے، جس طرح پہلے انہوں نے ANP کے لیڈرز کو نشانہ بنایا تھا خیبر پختونخوا میں. تو یہ بہت خوفناک صورتحال ہے. اس کا مقابلہ ساری قوم کو مل کے کرنا چاہیے. اچھا سر، جیسا کہ آپ بلاول بھٹو صاحب کی یہ جو بیانیہ ہے وہ اس کو آپ کافی اپریشیٹ کر رہے ہیں، لیکن عمران خان کا یہ جو بیانیہ ہے TTP کے حوالے سے وہ کافی سافٹ ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اب تو عمران خان نے تو اپنے، بلکہ شیری مزاری نے بھی اسے اون کیا ہے کہ ہم لوگ ان لوگوں کو واپس لا رہے تھے اور ان سے ہمارا سیٹلمنٹ ہو گیا تھا. اور کوئی 50,000 عمران خان نے کہا کہ لوگ لائے جانے تھے، یہ لائے گئے. اور اس میں 10,000 وہ بھی تھے جو کہ جہادی تھے، جو کہ تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گرد تھے. اسے تو وہ مان رہے ہیں. اور یہ بات چیت حکومت سے، اگر عمران خان اس میں شامل تھے تو پھر تو حکومت شامل تھی عمران خان کی. وہ ذمہ دار ہیں. یہ جتنی بھی چلی مہمیں، بھلے وہ ضرب العضب تھی یا رد الفساد تھا، اس کی جو ساری گیند تھی وہ ختم کر دی، علاقے کو کلیئر کر لیا گیا تھا. لیکن آپ کو میں یاد دلا دوں کہ کوئی ایک طالبان لیڈر بھی ان دونوں فوجی مہموں میں نہیں مارا گیا تھا. وہ امریکی ڈرونز کے ہاتھوں مارے گئے تھے سب کے سب. اور یہ سب کی سب لیڈرشپ جو تھی، اسے موقع مل گیا تھا کہ وہ افغانستان چلی جائے. جس طرح تحریک طالبان افغانستان کے لوگ ادھر آ گئے تھے، اسی طرح یہ لوگ ادھر چلے گئے. جو سافٹ بارڈر ہے ان کے لیے بڑا سود مند ہے ان دہشت گردوں کے لیے. اچھا امتیاز صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں، جس طرح ہم دیکھتے ہیں پاکستان کے حالات کو، وہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بے روزگاری کافی حد تک بڑھ چکی ہے، معاشی حوالے سے بھی پاکستان کافی پیچھے ہے، اور معیشت بہت ان کا برا حال ہے، اور مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اگر خدا نخواستہ دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا یا دہشت گردی بڑھ گئی تو پاکستان کو کس صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا؟ دیکھیے، یہ جو 9 جنوری کو جنیوا میں کانفرنس ہو رہی ہے، اس سے کافی امیدیں وابستہ ہے. کافی کام کیا ہے. مختلف ملکوں کے، دوست ملکوں کے سربراہوں سے بات چیت کی گئی ہے. مصر میں جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں یہ بات مان لی گئی کہ نقصان اور تلافی جو ہے اور تعمیر نو کی ذمہ داری ہے عالمی برادری کی. یہ بڑی کامیابی تھی پاکستان کی، اور شیری رحمان نے اچھا کام کیا تھا. اور اب یہ جو کانفرنس ہو رہی ہے اس میں UN کے سیکرٹری جنرل بھی آ رہے ہیں اور لوگ بھی آ رہے ہیں. ہمیں کوئی $7 ارب چاہیے اس سال کے لیے. اگر اس میں $4 ارب بھی مل جائے تو بڑی بات ہوگی. اگر وہ مل گئے، جس سے کوئی اچھا پازیٹو نتیجہ نکلا، تو میرا خیال ہے کہ IMF اور ورلڈ بینک وغیرہ یہ بھی آ جائیں گے، آن بورڈ ہو جائیں گے. لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو پھر آپ سمجھیں کہ بہت خوفناک دور آنے والا ہے. امتیاز عالم صاحب، آج جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ جو باتیں ہو رہی ہیں عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے، اور عمران خان کی تحریک انصاف کی لیڈرشپ یہ خود کہہ رہی ہے کہ پاکستان کو ترکیہ جیسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جس طرح کے حالات میں پاکستان دوچار ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور اس طرح کے مزید اگر حالات خراب ہونے جائیں تو آپ ان سب چیزوں کو کس نقطۂ نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، عمران خان اردوان نہیں ہے. اردوان کی پارٹی بہت منظم ہے، اور اردوان جو ہے اگلا الیکشن ہارنے جا رہے ہیں، جو ان کے بارے میں تبصرے آ رہے ہیں اور فور کاسٹ آ رہی ہیں. عمران خان کی پارٹی تو منظم ہے نہیں. ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان کا جو لانگ مارچ تھا اور جو ایجیٹیشن تھا وہ نہیں چلا.
عمران خان کو جمہوریت کا ویلن نہیں بننا چاہیے، ورنہ یہ ہوگا کہ اگر ابھی دیکھیں جیسے پنجاب اسمبلی کا معاملہ ہے، اب وہ پنجاب اسمبلی تو خود انکار کر دیا ہے چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ نے کہ وہ نہیں توڑیں گے. عدالت میں 4-5 مہینے کیس چلے گا تو عمران خان کا قبل از وقت انتخاب کا مطالبہ تو چودھری پرویز الہی جو بڑے لومڑ ہیں ان کے ہاتھوں وہ فارغ ہو جائے گا. اور اگر عمران خان واپس نہ گئے اسمبلیوں میں تو ان کا پلے بوائے بنا دیں گے وہ جو بنانے والے ہیں. بالکل. بہت بہت شکریہ امتیاز عالم صاحب وش نیوز کو ٹائم دینے کے لیے. سینئر صحافی و تجزیہ کار امتیاز عالم صاحب میں گنگا پحال کرنگے گا پحال شما دلگوش کو چکے امتیاز عالم صاحب کے پروگرام میں مروچی ہستے وش نیوزا نشر کنک بیتے اور یہ پروگرام شم واقعات اور بلاول بھٹو صاحب جو بیانیہ دہشت گردی حوالے اچھی درستی ہستے چیزانی جائزہ گرک بھتا گن چکے امتیاز عالم صاحب میں گناہ گپو حال کریں گے گپو حال شما دلگوش کو تا یہ گوش گیا کہ دہشت گردی بابتا ہستے ہارڈ بیانیہ بیاگ لوٹیتی پرچا کے ہارڈ بیانہ نبیتی تو پاکستان مزید استے جاورال حراب بود کننتی دہشت گردی کے انو واقعات بڑھے تگا بائی استے موجودہ حکومت یا کہ اپوزیشن استے یکجا بنتے اور دہشت گردی والے یک بیانیہ سرا بیان تے.